عزت امام محترم المقام جناب محترم صاحبزادہ و نشان مدنس اللہ العالی تشریف لائے ہم قبلہ آجی کرام صاحب اور تمام دوستوں کی جانب سے اپنی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اہلا و سہلا و مرحبا کہتے ہیں آپ آئے روحانی بہار آئے جناب زاہد صاحب میٹھا میٹھا He